खुशामदीद। मैं मोहम्मद इमरान आपकी निसाबी किताब के सबक नंबर 22 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। ये गज़ल है दरवाज़े पर पिंजरे में तोता होगा। मोहम्मद अलवी की लिखी हुई गज़ल है। गज़ल के पहले मिसरे को उर्वान के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर हम इस गज़ल को समझेंगे, गज़ल की खसूसियात के बारे में पढ़ेंगे और मोहम्मद अलवी की ज़िंदगानी के हवाले से और तर्ज तहरीर और खसूसियात कलाम के हवाले से मुख्तसर मालूमात हासिल करेंगे। तो शुरू करते हैं हम हमारा सबक। मोहम्मद अलवी का ताल्लुक़ गुजरात के मशहूर सिनती शहर अहमदाबाद से है। ये सिनती शहर जहाँ बहुत सारे कल कारखाने वगैरह मौजूद हैं। उनकी पैदाइश 10 अप्रैल 1927 में हुई और उनके ख़ानदान में मजहबी और सकाफ़ती रिवायत की पासदारी को हमेशा अहमियत हासिल रही है। मोहम्मद अलवी की शायरी उस फ़िक्र और रिवायत को भरपूर नुमाइंदगी करती है, यानी तहज़ीब और तमीज़ के बारे में बात करते हैं, अपने घर और ख़ानदान के बारे में बात करते हैं, अपनी चीज़ों से ज़मीन से जुड़ाव मोहम्मद अलवी का है और उस जुड़ाव की बातें वो अपनी शायरी के अंदर भी करते हैं। तो जो उनकी ज़िंदगी पर गुजरी है, जो उन्होंने देखा है, जो उन्होंने समझा है, वही चीज़ों की अक्कासी आपकी शायरी करती है। 1960 के बाद उर्दू के जदीद शायरों में अपनी पहचान कायम करने वालों में मोहम्मद अलवी के अपने ख़ास अंदाज़ बयान और लब्ब लहजा की वजह से एक ख़ास और मुनफरिद मुकाम हासिल है। नए तर्ज की शायरी करते हैं, नए अंदाज की शायरी करते हैं। जदीद शोरा ने भी आपको पसंद किया और तरक्की पसंद शोरा ने भी आपको पसंद किया, आपका एतराफ़ किया। तो नए तर्ज के हैं, नए अंदाज के हैं। 1960 के बाद जो बड़े शोरा हुए हैं उन शोरा में आपका शुमार है। मोहम्मद अलवी ने गज़लें और नज़में दोनों कहीं और इन्हें दोनों सिनफ़ों पर बराबर अबूर हासिल है। अलवी की शायरी कायनात में ज़ाती हालात और कैफियत के साथ साथ फितरत, गाँव के मनाज़िर, खेत खलिहान, मैंने कहा आपसे जो चीज़ें इन्होंने देखी हैं, जो इनके ऊपर गुजरा है, छोटे परिवार से, छोटे ख़ानदान से, छोटे गांव से निकले हुए हैं और उसके बाद ही आगे बढ़े, लेकिन आपने अपनी तहज़ीब नहीं छोड़ी, अपनी सकाफ़त नहीं छोड़ी और उसी को शेर व शायरी के अंदर ज़ाहिर करते रहे। इसीलिए आपकी शेर व शायरी के अंदर, आपकी गज़लों में, आपकी नज़मों में आवाम से जुड़े हुए मौज़ूआत मिलते हैं, आम मौज़ूआत आपके अंदर मिलते हैं। यहाँ पर कुछ दे रखी लिस्ट इस तरह के मौज़ूआत आपकी शायरी के अंदर हैं। फितरत, गाँव के मनाजिर, खेत खलिहान, घर ख़ानदान, बीवी बच्चे, गली मोहल्ला, यानी दरमियाना मुस्लिम समाज के तहज़ीबी, सकाफ़ती और मजहबी सूरत हाल और माजी की यादों को मरकज़ी मुकाम हासिल है। ये आपकी शायरी खुसूसियात, इस तरह के मौज़ूआत आपकी शायरी के अंदर मिलते हैं। इसलिए अलवी की शायरी में पेड़ पौधे, चरिंद परिंद और देही और कस्बाती ज़िंदगी से मुताल्लिक़ अल्फाज कसरत के साथ इस्तेमाल हुए हैं। आम जिंदगानी के अल्फाज, आम बोलचाल के लफ्ज़ और साफ़ ज़ुबान, सीधी ज़ुबान के लफ्ज़ आपकी नज़मों में, आपकी गज़लों में मिलते हैं। अलवी की शायरी के अब तक 4 मजमूए, खाली मकान, आखिरी दिन की तलाश, तीसरी किताब और चौथा आसमान और एक कुल्लियात, रात इधर उधर रोशन शाया हो चुकी है, जो बहुत मशहूर है। रात इधर उधर रोशन ये आपका कुल्लियात है और ये बहुत मकबूल है। हिंदुस्तानी ज़ुबानों के सबसे बड़े अदबी इदारे साहित्य अकादमी ने मोहम्मद अलवी की शायराना कदर व कीमत का एतराफ़ करते हुए उनकी साहित्य अकादमी अवार्ड से सरफराज किया। मोहम्मद अलवी ने अपनी शायरी के बारे में ख़ुद कहा है कि बातें कहीं कहीं सी हैं, फिर भी नई नई सी हैं। आपकी शायरी के अंदर उस तरह के मौज़ूआत हैं जो हमारे आसपास के मौज़ूआत हैं, रोज़ सुने पड़े हैं, देखे पड़े हैं। हम सब जानते हैं गाँव की ज़िंदगी क्या होती है, शहरी ज़िंदगी क्या होती है। गाँव के अंदर मुस्लिम जो ख़ानदान रहते हैं, जो और मुआशरती हालात है उनकी, वो ज़िंदगी है, कैसी ज़िंदगी रहती है, हमें सबको पता है। तो उन्हीं चीज़ों को आपने नए रंग, नए अंदाज के साथ पेश किया है। वो चीज़ें जो हम सब जानते हैं, हम सब जिनसे अच्छी तरह वाकिफ़ है, उन मौज़ूआत को आपने उठाया और नए अंदाज में, नए रंग के अंदर आपने पेश किया। इसलिए उनकी शायरी ऐसी लगती है कि जैसे सुनी सुनाई सी है, जानते हैं हम, लेकिन फिर भी नया रंग और नया रूप आपकी शायरी में मिलता है। और उसी के एतराफ़ में आप खुद भी कहते हैं, अपनी शायरी की तारीफ़ करते हैं कि बातें कहीं कहीं सी हैं, फिर भी नई नई सी हैं। यानी वो बातें हैं जो कहीं सुनी हैं, जानते हैं हम, लेकिन फिर भी नयापन आपकी बातों के अंदर मौजूद है। मोहम्मद अलवी के अशरार में लताफत, मसरत और ताजगी का राज यही है कि वो अपनी शायरी हुनर से मानूस अल्फाज को एक ऐसे अनोखे माने की तरफ मोड़ देते हैं कि कहीं कहीं सी बातें भी नई नई सी लगने लगती हैं। इस तौर पर मोहम्मद अलवी की शायरी सहल ममतना से इबारत है। सहल ममतना, जब हम किसी शायर की शायरी पढ़ें और वो शायरी हमें ऐसी लगे कि ये तो हम भी लिख सकते हैं। बातें कहीं कहीं सी हैं, फिर भी नई नई सी हैं। कितना आसान शेर है। ऐसा लगता है देखने पे कि हम भी इस शेर को लिख सकते हैं।
لیکن جب لکھنے بیٹھेंगे تو نہیں لکھ پائیں گے, ایسا شعر ہم سے نہیں کہا جائے گا. تو جب ایسا لگے کہ ہم کہہ سکتے ہیں اور کہنے بیٹھے تو نہیں کہہ پائے, تو وہ جو حسن شاعری کا ہے وہ سہل ممتنا کہلاتا ہے. اس سبق میں ہم محمد علوی کی جس غزل کا مطالعہ کریں گے اس میں زبان اور بیان دونوں سطحوں پر ان کی شاعرانہ خصوصیات موجود ہیں. دیہی زندگی عکاسی کرتے ہیں, دیہاتی زندگی دکھاتے ہیں, عام زندگی دیہاتی کس طرح سے گزرتی ہے, کس طرح سے وہاں کے لوگ رہتے ہیں, کیسے اپنی زندگی گزارتے ہیں, وہ چیزیں آپ نے اس غزل کے اندر دکھانے کی کوشش کی ہے. یہاں پر غزل آپ کے سامنے ہے, محمد علوی کی غزل ہے, اور پہلے ہم بلند خوانی کریں گے اور اس کے بعد بلند خوانی کرنے کے بعد ہم اس غزل کے اشعار کے معنی دیکھیں گے, معنی سمجھیں گے. دروازے پر پنجرے میں طوطا ہوگا, جھوٹے برتن گھر میں کوئی دھوتا ہوگا. دروازے پر پنجرے میں طوطا ہوگا, جھوٹے برتن گھر میں کوئی دھوتا ہوگا, اور اب بھی گاؤں میں نوٹنکی آتی ہوگی. اب بھی گاؤں میں نوٹنکی آتی ہوگی, کٹ پتلی کا کھیل اب بھی ہوتا ہوگا. اور پھر اپنا بچپن آنکھوں میں گھوم گیا, پھر اپنا بچپن آنکھوں میں گھوم گیا. ایک بچہ اسکول میں پھر روتا ہوگا, ایک بچہ اسکول میں پھر روتا ہوگا. سارا جنگل بھرا ہوا ہے پیڑوں سے, سارا جنگل بھرا ہوا ہے پیڑوں سے, جنگل میں بھی پیڑ کوئی بوتا ہوگا. اور کس نے گھر کی پہلی اینٹ رکھی ہوگی, سب سے پہلے ہل کس نے جوتا ہوگا. اور کوئی نہیں کہتا اب علوی جاگو بھی, کوئی نہیں کہتا اب علوی جاگو بھی, دن چڑھا آیا اتنا کوئی سوتا ہوگا. کوئی نہیں کہتا اب علوی جاگو بھی, اتنا دن چڑھایا اتنا کوئی سوتا ہوگا. علوی یہاں پر تخلص بھی آپ کا علوی ہے, تو تخلص کا آپ نے استعمال کیا ہے, تو یہ شعر غزل کا مقطع ہے. غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں. مطلع کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں. طوطا, دھوتا, ہوتا, روتا یہ قافیہ ہیں, اور ہوگا, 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 ہوگا یہ ردیف ہے. غزل کے پہلے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں. دونوں مصروں میں قافیہ بھی ہوگا اور دونوں مصروں میں ردیف بھی ہوگا. جبکہ دوسرے اشعار کے صرف دوسرے مصرے کے اندر ردیف اور قافیہ ہوتا ہے, صرف دوسرے مصرے میں. اس شعر کے دوسرے مصرے میں, اس شعر کے دوسرے مصرے میں روتا قافیہ اور ہوگا. ایسے آگے والے اشعار کے اندر بھی یہی ہے. غزل کے اندر غزل کی خاصیت ہوتی ہے کہ ایک شعر کا دوسرے شعر سے کوئی ربط, کوئی تعلق نہیں ہوتا. ہر شعر ایک دوسرے شعر سے جدا ہوتا ہے, الگ مفہوم رکھتا ہے, آزاد خیال رکھتا ہے. اس شعر کے جو معنی ہوتے ہیں وہ اسی شعر پر مکمل ہو جائیں گے, دوسرے شعر سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. ایسے ہی تیسرا شعر جو ہوگا اس کا اپنے پہلے یا آگے والے شعر سے یا اس پر والے شعر سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, ربط نہیں ہوگا. یہ غزل کی خاصیت ہوتی ہے, اس طرح سے غزل لکھی جاتی ہے. لیکن کئی بار شاعر غزل کے اندر بھی ربط اور تسلسل بنا دیتا ہے, جڑاؤ بنا دیتا ہے, جو پوری کی پوری غزل کو ایک نظم کی شکل کے اندر پیش کرتا ہے. جب اس طرح کی غزل سامنے آتی ہے تو اس غزل کو ہم مسلسل غزل کہتے ہیں. غزل مسلسل یا مسلسل غزل وہ کہلاتی ہے جس میں اشعار کا آپس میں جڑاؤ ہو. یہ آپ کی مسلسل غزل کا مثال ہے. مسلسل غزل کا اگزامپل آپ کے سامنے ہے کہ جس میں اشعار کا آپس میں جڑاؤ اور ربط آپ کو نظر آئے گا. دیہاتی زندگی کی بات ہو رہی ہے, قصباتی زندگی کی بات ہو رہی ہے, کس طرح سے زندگی گزرتی ہے, کتنی آسانی سے وہاں پر لوگ اپنا دن گزارتے ہیں, کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہ صاف زبان کے اندر انہوں نے بتایا ہے. سہل ممتنا محمد علوی کی شاعری خصوصیات ہے. شعر دیکھنے پہ ایسا لگے گا کہ بالکل آسان ہے, ہم بھی ایسے اشعار لکھ سکتے ہیں, لیکن جب لکھنے بیٹھیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہم نہیں لکھ سکتے ہیں. پھر ہم بات کریں کہ دروازے پر پنجرے میں طوطا ہوگا, جھوٹے برتن گھر میں کوئی دھوتا ہوگا. کتنا آسان نظر آتا ہے, لیکن جب آپ لکھنے بیٹھیں گے, کوشش کریں گے, تو آپ ایسا نہیں لکھ پائیں گے. آپ کو کوشش کرنی ہے, لکھ کر دیکھنا ہے غزل کہ آپ کیا اس طرح کی غزل لکھ سکتے ہیں. ردیف اور قافیے کی پابندی کیجیے, وزن اور بحر کا دھیان رکھیے, اور ایک ہی انداز میں پوری کی پوری غزل لکھ دیجیے. اب ہم اس کے معنی سمجھتے ہیں کہ کیا پیغام, کیا میسیج ان اشعار کے ذریعے دینا چاہتے ہیں. دروازے پر پنجرے میں طوطا ہوگا, جھوٹے برتن گھر میں کوئی دھوتا ہوگا. یہاں پر محمد علوی اپنے پرانی زندگی کو یاد کر رہے ہیں جو ان کی گزر چکی. جب وہ گاؤں میں رہتے تھے, کسی چھوٹے قصبے کے اندر رہتے تھے, تب کس طرح سے ان کی زندگی ہوتی تھی, اور وہ تصویر بھی پیش کر رہے ہیں کہ اس طرح کی زندگی وہاں پر ہوتی ہے. کچے گھر ہوتے ہیں, گھروں کے باہر پنجرا ہوتا ہے, پنجرے کے اندر یہ گاؤں میں زیادہ تر طوطا پالا جاتا ہے. اور پھر گھر کے اندر
झूठे बर्तन हमारी माँ धोती हुई हमें मिलती है। बचपन के अंदर हम खेलते थे, तोते के साथ खेलते थे, उधर उधर घूमते थे, और घर के अंदर जब आते थे तो हमारी माँ हमें घर के कामकाज करती हुई मिल जाती थी। तो उसी नज़ारे को फिर से याद कर रहे हैं, जिंदा कर रहे हैं उस मंजर को, जो इनकी बचपन का नज़ारा है, जो गुजर चुका है, इनका माजी है। वो कहते हैं कि आज भी क्या पता घर के दरवाजे पर कोई एक पिंजरा रखा हो और उसमें एक तोता हो, और फिर अंदर जाकर देखें तो झूठे बर्तन घर में कोई धोता होगा। क्या पता मेरी माँ आज भी हमारे घर के झूठे बर्तन धो रही हो। अपनी माँ को याद कर रहे हैं, अपने माजी को याद कर रहे हैं। दूसरे शेर पे आते हैं। अब भी गांव में नौटंकी आती होगी, कठपुतली का खेल अब भी होता होगा। नौटंकी एक किस्म का ड्रामाई खेल जिसमें रक्स और मौसीकी के साथ साथ तमाशे दिखाए जाते हैं। नौटंकी एक नाटक खेला जाता है। गांवों के अंदर ये चीज़ें आती हैं। मोबाइल वगैरह जब नहीं थे, टीवी नहीं थे, तब दिल बहलाने का जरिया नौटंकी और कठपुतली के खेल ही हुआ करते थे। कठपुतली काठ यानी लकड़ी की मूर्ति या घड़े जैसी, गुड़िया जैसी बहुत बारीक तारों के जरिए उंगलियों की मदद से नचाया और तमाशा दिखाया जाता है। गुड़ियाएं होती हैं, लकड़ी की गुड़िया होती है जिसके हाथ पैर थोड़े ढीले होते हैं और उसके तार बिल्कुल बारीक तार होते हैं जो आपको दिखते नहीं है। वो महीन तार उंगलियों पे बांध दिए जाते हैं और फिर उंगलियों से वो कठपुतली डांस करती है। तो वो ऊपर हाथ उनको दिखते नहीं है, छुपा लिए जाते हैं, सिर्फ नीचे हमें कठपुतली डांस करती हुई नजर आती है। तो ऐसा लगता है जैसे लकड़ी की गुड़ियाएं खुद ब खुद नाच रही हैं, डांस कर रही हैं। मेले ठेलों के अंदर आप इन चीज़ों को अभी भी देख सकते हो। मेलों में आपको नौटंकी भी दिख जाएगी, कठपुतली भी दिख जाएगी। गांवों के अंदर पहले नौटंकी आती थी, कठपुतली के खेल दिखाने वाले आया करते थे। शहरों में भी कभी कभी आया जाया करते थे, लेकिन अब ये बिल्कुल ख़त्म हो गया। अब ये नहीं दिखते हैं, ना तो नौटंकी नाटक वाले दिखते हैं और ना ही कठपुतली के खेल वाले दिखते हैं। टीवी, मोबाइलों ने इन सब चीज़ों को ख़त्म कर दिया है और ये दिल बहलाने के जरिए हुआ करते थे। अब दिल बहलाने के और भी सामान है, तो ये ख़त्म हो गए। तो वही पुरानी यादें ताज़ा कर रहे हैं, अपनी माँ को याद कर रहे हैं। घर में दरवाजे पर पिंजरा रखा हुआ है, उसमें तोते को याद कर रहे हैं। अब उस ज़माने में नौटंकी भी आती थी, कठपुतली का खेल दिखाने वाले भी आया करते थे। तो ये करते हैं कि अब भी गाँव में नौटंकी आती होगी। अंदाज़ा लगा रहे हैं, क्या पता अब भी गाँव में हमारे नौटंकी आती होगी और कुछ कठपुतली का खेल अब भी होता होगा। क्या अब भी वहाँ पर कठपुतली का खेल होता है? अब क्या अब भी लोग उसी से अपना दिल बहलाते हैं? तो ये माजी की तरफ जा रहे हैं, अपने पुराने दिनों को याद कर रहे हैं। देखो, इंसान अपने माजी को कभी नहीं भूलता, अपनी ज़िंदगी के गुजरे हुए वक्त को वो कभी भी नहीं भूलता, हमेशा याद रखता है। अगर माजी अच्छा गुजरा है तो अच्छी यादें रहेंगी, माजी ख़राब गुजरा है, बचपन ख़राब गुजरा है तो ख़राब यादें रहेंगी। बचपन में हम क्या चीज़ देखते हैं, क्या सीखते हैं, क्या समझते हैं, पूरी ज़िंदगी वो चीज़ हमें याद रहती है। चाहे हम अपना घर छोड़ दें, अपना गांव छोड़ दें, दूसरे शहर जाकर बस जाएं, बड़े शहरों के अंदर चले जाएं, बड़े घरों में, बड़ी बिल्डिंगों में जाकर रहने लग जाएं, लेकिन वो जो बचपन में हमारे साथ गुजरी हैं चीज़ें, जो बचपन में हमने सीखा है, जो बचपन में हमने खेला है, वो चीज़ें हमेशा हमें याद रहती हैं। तो शायर अपनी इसी इंसानी फितरत की तरफ इशारा कर रहे हैं कि इंसान कितना भी अपनी ज़िंदगी से दूर हो जाए, कितना भी अपने घर से, अपने गाँव से दूर हो जाए, वो यादें उसे हमेशा खींचती हैं, यादें उसे हमेशा बुलाती हैं। फिर अपना बचपन आंखों में घूम गया, एक बच्चा स्कूल में फिर रोता होगा। फिर अपना बचपन आंखों में घूम गया, एक बच्चा स्कूल में फिर रोता होगा। यहाँ पर फिर उनको अपने स्कूल की याद आ रही है। किसी बच्चे को उन्होंने रोता हुए देखा। अमूमन बच्चे स्कूल जाते हुए रोते हैं। ये स्कूल को कहा गया है। आप इसको इस तरह से लिखते हैं, आप स्कूल इस तरह से लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर अलिफ को हटा दिया गया है, स्कूल कहा गया है, ताकि, लेकिन इससे भी स्कूल समझ में आ रहा है, ताकि शेर का वजन बना रहे। शायर को अपने अशार के वजन के मुताबिक हरफों में, लफ्ज़ों के हरूफ में कमी या ज़्यादा करने की, बेशी करने की इजाज़त दे दी जाती है, जिससे उसका शेर खूबसूरत बन जाता है। तो ये शेर खूबसूरत बन गया, लेकिन इसको हम गलत नहीं कहेंगे, इसको स्कूल को हम स्कूल ही पढ़ेंगे। स्कूल पढ़ेंगे तो इससे हमें समझ में आ जाएगा कि स्कूल की बात हो रही है। ऐसे ही एक और लफ्ज़ यहाँ पर दिया गया है, इक। ये इक है, इक का मतलब यहाँ पर है एक। जैसे मैंने अलिफ बताया यहाँ पर, ऐसे ही इसका लिखने का तरीका ये है। एक के अंदर हम या भी लगाते हैं, तो यहाँ से या हटा दिया गया है, इक कहा गया है, लेकिन इससे हमें समझ में आ रहा है कि एक की ही बात हो रही है। तो लफ्ज़ समझ में आ जाए, उसके मानों में कुछ खराबी ना हो, माने ना बदल जाए, तो उस हद तक शायर को हरफों में कमी बेशी करने का हक होता है, कमी बेशी करने के अंदर
सहूलियत दे दी जाती है, छूट दे दी जाती है, उसमें हम कोई एतराज़ नहीं करते, अदीब कोई एतराज़ नहीं करते। तो एक बच्चा स्कूल में फिर रोता होगा। यहाँ पर शायर को अपना बचपन याद आ रहा है, बच्चे को स्कूल जाते हुए में रोते हुए देखकर। बच्चे रोते हैं तो उठा के ज़बरदस्ती उनको स्कूल ले जाया जाता है। गाँवों के अंदर तो पूरी टोली आती थी, अगर कोई बच्चा स्कूल नहीं जाएगा तो मास्टर साहब स्कूल से पूरी टोली भेजेंगे 4-5 बच्चों को, और वो बाकायदा उसको उठा के लेकर आएगा, टांगे और हाथ पकड़कर झूला झुलाते हुए उसको स्कूल लेकर जाते हैं। तो वो कई नज़ारे कई बार देखने को वो मिलते थे, गाँवों के अंदर मिलते थे। अब नहीं होता, शहरों के अंदर इस तरह की बातें नहीं होती। अब बच्चा स्कूल आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो कोई बात नहीं, माँ बाप से कह दिया जाता है, बाकी स्कूल में अब लेने के लिए नहीं भेजा जाता। तो शायर को वो जमाना याद आ गया जब इसने किसी बच्चे को रोते हुए देखा। क्या पता शायर को भी ऐसे ही उठाकर लेकर गए हों, या शायर ने ऐसे बच्चे वो ले जाते देखे होंगे। फिर अपना बचपन आंखों में घूम गया। ये बचपन के नज़ारे हैं, तो फिर से आंखों में घूम जाना मतलब नज़ारा सामने आ जाना, बचपन सामने आ गया जब उसने किसी बच्चे को स्कूल में रोते हुए देखा। तो वो बच्चे ये पहुंच गए स्कूल में ज़बरदस्ती, अब बैठे हुए हैं, घर की याद आ रही है तो रोने लग गए। मास्टर साहब ने कुछ सख्ती करी तब रोने लग गए। भूख प्यास की शिद्दत हो गई तो रोने लग गए। तो वो छोटे बच्चे हैं, स्कूल में खूब मज़े करते हैं, खूब वो रोते हैं। सारा जंगल भरा हुआ है पेड़ों से, जंगल में भी पेड़ कोई बोता होगा। अब यहां भी मासूमियत वाला सवाल है, बच्चों वाला सवाल है। जंगल के अंदर पेड़ पौधे को बोया नहीं जाता, वो खुद ब खुद आते हैं, खुदरो होते हैं। वो खुदरो यानी अपने आप उगने वाले। खेत खलिहान के अंदर बीज डाला जाता है, बोया जाता है बीज, तब जाके फसल पैदा होती है। अब यहां पर शायर मासूमियत भरा सवाल कर रहे हैं, बचकाना सवाल कर रहे हैं बच्चों जैसा, कि जंगल में जो इतने सारे दरख्त नजर आ रहे हैं, इतने सारे पेड़ नजर आ रहे हैं, ये ऐसे नजर आ रहे हैं जैसे खेतों में बहुत सारे पौधे होते हैं। जब फसल लगाते हैं तो बहुत सारे छोटे छोटे पौधे फसल के पैदा हो जाते हैं, बहुत सारे डंडे निकल जाते हैं, तो उनको बोया जाता है, फसल को बोया जाता है, तब इतने सारे दरख्त आते हैं, इतने सारे पेड़ पौधे आते हैं, इतने सारे पौधे आते हैं फसल के। तो जैसे हमने फसल बोते हैं, क्या जंगल के अंदर भी कोई बीज बोता होगा जो इससे सारे दरख्त एक बाय एक खुद ब खुद लगे हुए नजर आते हैं? तो मासूमियत वाला सवाल है, बचपन वाला सवाल यहाँ पर जहन में उभरता हुआ शायर के आ रहा है, और शायर उसको हमारे सामने पेश कर रहे हैं। सारा जंगल भरा हुआ है पेड़ों से, पेड़ ही पेड़, दरख्त ही दरख्त बड़े बड़े जंगल में मौजूद हैं। जंगल में भी पेड़ कोई बोता होगा। क्या किसी ने जंगल में भी पेड़ों के बीज डाले हैं, ऐसे उसकी रुपाई की है, उनकी निराई गुड़ाई की है? तो ये शायराना सवाल है, बच्चों का जैसा सवाल यहाँ पर किया गया है। किसने घर की पहली ईंट रखी होगी, सबसे पहले हल किसने जोता होगा? घर की पहली ईंट, घर की बुनियाद रखना, संगे बुनियाद की बात आ रही है। और हल खेती करने का आला औजार, जिससे खेती के लिए खेतों के अंदर बीज डालने के लिए जगह बनाई जाती है। खेती और बागवानी के लिए जमीन तैयार करने का एक मखसूस औजार या आला। तो अब यहां पर दुनिया के निज़ाम के बारे में बात हो रही है। दुनिया में पहला काम कुछ ना कुछ किसी न किसी ने शुरू किया ही होगा। तो ये कहते हैं घर की बुनियाद, घर की पहली ईंट किसने रखी होगी? ये दुनिया के अंदर पहला घर किसने बनाया होगा, घर की शुरुआत कैसे हुई होगी? यहाँ पर दुनिया के निज़ाम के बारे में आदम अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया जा रहा है। आदम अलैहिस्सलाम ने पहला घर बनाया होगा, दुनिया के अंदर पहली बार आए होंगे, दुनिया का निज़ाम पहली बार आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ होगा। और सबसे पहले हल किसने जोता होगा, यानी दुनिया का निज़ाम किसके ज़रिए सबसे पहले शुरू होगा? कौन शख्स होगा जिसने सबसे पहला हल जोता होगा? तो यहाँ पर घर बनाने और फिर ज़िंदगी का निज़ाम चलाने की बात हो रही है कि ज़िंदगी दुनिया किस तरह से अपनी रविश के अंदर आई, किस तरह से अपने अंदाज में चली। अगला शेर है, कोई नहीं कहता बलवी जागो भी, दिन चढ़ाया इतना कोई सोता होगा। यहाँ पर भी शायर अपने बचपन को याद कर रहे हैं। बचपन में इनके घर वाले, इनकी माँ इनको उठा दिया करती थी। जब कभी इनको जागने में देर हो जाया करती थी तो उठा देती थी कि अलवी ये कोई सोने का टाइम है, उठ जाओ चलो। अब उनको मार भी पड़ती थी, उनके ऊपर पानी भी डाला जाता था, सख्ती से ज़बरदस्ती उठा दिया जाता था। तो उनको बुरा मालूम होता हुआ होगा, लेकिन वो बहुत दिलकश बात है, बहुत अच्छी बात है कि हमारी माँ, हमारे घर वाले हमें उठा रहे हैं। ये एहसास उनको होता है जिनको कोई उठाने वाला नहीं है। अब शायर ज़्यादा उम्र के अंदर आ गया है, कोई उठाने वाला इसको मौजूद नहीं है, कोई इसका ख्याल करने वाला मौजूद नहीं है। हम घर में बाहर से देर से आते हैं तो फ़ौरन हमारे घर से पूछताछ हो जाती है, फ़ोन आ जाता है कि आप इतनी देर हो गई अभी तक क्यों नहीं आए। तो वो हमें झुंझलाहट वाली बात लगती है, हमें ख़राब लगती है कि क्यों हमें फ़ोन किया जा रहा है, जबकि असल के अंदर वो अच्छी बात है। कोई हमारी राह देख रहा है, कोई हमारा इंतज़ार कर रहा है। शायर को कोई उठाने वाला मौजूद था जब वो बचपन में था,
ذرا سی دیر ہوتی, ذرا سی پریشانی ہوتی, ان کی ماں فوراً ان کے پاس آ جاتی اور اٹھا دیتی کہ الوی اب اٹھ جاؤ, اب سونے کا وقت نہیں ہے, اب آرام کرنے کا وقت نہیں ہے, چلو اٹھو. زبردستی ان کو اٹھایا کرتی تھی. اب وہ ماں موجود نہیں ہے, اب نہ کوئی اٹھانے والا موجود ہے, اب نہ کوئی ان کو فون کرنے والا موجود ہے. تو شاعر, دل دکھ رہا ہے شاعر کا, وہ کہہ رہے ہیں کہ دن چڑھایا مطلب دھوپ تیز ہو گئی, سورج بلند ہو گیا, صبح کا وقت جب دھوپ تھوڑی تیز گرم ہو جاتی ہے, دن کا زیادہ وقت گزر گیا, اتنی دیر تک سویا نہیں جاتا. تو اب سو رہے ہیں, بہت دیر تک سو رہے ہیں, لیکن کوئی جگانے والا ہی نہیں ہے. یہاں دل کا درد ظاہر کر رہے ہیں وہ, کہ پہلے ان کی ماں ان کو آ کر اٹھا دیا کرتی تھی اور اب کوئی ان کو اٹھانے والا نہیں ہے. یہ اپنی تنہائی ظاہر کر رہے ہیں, دل کا درد وہ الوی ظاہر کر رہے ہیں. کوئی نہیں کہتا اب الوی جاگو بھی, دن چڑھایا اتنا کوئی سوتا ہوگا, دن چڑھایا اتنا کوئی سوتا ہوگا. یہ ہم نے تشریح کی, اس کا خلاصہ کیا, آپ کو لکھ لینا ہے اس کو کتاب کے اندر. اب ہم کتاب کے اندر جو تشریح دے رکھی ہے, آپ کے متن دے رکھا ہے, خلاصہ دے رکھا ہے, اس کا ہم ایک بار پھر مطالعہ کریں گے اور سمجھیں گے کہ کیا پیغام دے رہے ہیں. پھر وہی اشعار, پہلا شعر ہے, دروازے پر پنجرے میں طوطا ہوگا, جھوٹے برتن گھر میں کوئی دھوتا ہوگا. شاعر نے اس شعر میں جن خیالات اور احساسات کا بیان کیا ہے, ان کا تعلق خود شاعری کی ذات اور اس کے گرد و پیش کے سماجی حالات سے ہے. اپنی پرانی زندگی, گزری ہوئی زندگی کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں. دراصل شاعر ایک ترقی یافتہ عہد اور سوسائٹی میں ان کو جذباتی زندگی اور سماج کو یاد کر رہا ہے جس میں اس نے اپنے بچپن کا زمانہ گزارا ہے. اب اچھی سوسائٹی میں آ گیا ہے, بڑے مکان بنا لیے ہیں, نئے طریقے سے نئے زمانے کے حساب سے رہ رہا ہے, لیکن اپنا زمانہ پرانا شاعر کو ابھی بھی یاد ہے. شاعر بھولا نہیں ہے کہ کس طرح سے اس کی زندگی گزری ہے, کس طرح سے اس کا بچپن گزرا ہے, گاؤں میں کیا کیا ہوتا ہے, وہ سب شاعر کو ابھی بھی یاد ہے. اس وقت کا منظر شاعر کی آنکھوں میں بسا ہوا ہے جب عام طور پر گھر کے دروازے پر پنجرے میں طوطا ہوا کرتا تھا اور گھر کے جھوٹے برتن گھر کی بڑی بزرگ شخصیت یعنی ماں دھویا کرتی تھی. شاعر کو اپنی ماں بھی یاد آ رہی ہے اشعار میں, اور اپنا پرانا گھر بھی یاد آ رہا ہے. اب شاعر اکیلا ہے لیکن زندگی گزار رہا ہے, پرانے دنوں کو یاد کرتے ہوئے اپنے حال کو یہ دھیرے دھیرے کاٹ رہا ہے. کوئی آج جبکہ شاعر گاؤں چھوڑ کر شہر کی ترقی یافتہ زندگی بسر کر رہا ہے, اپنے بچپن کی جذباتی زمانے کو یاد کر رہا ہے اور ایک قسم کی لذت اور طمانینت محسوس کرتا ہے اور تصور کرتا ہے کہ وہاں زندگی آج بھی اس نہج پر رواں دواں ہوگی, اسی انداز میں جس انداز میں ان کے بچپن میں تھا زندگی رواں دواں ہوگی, چل رہی ہوگی. اس میں ان کو لذت بھی آ رہی ہے اور دکھ کا احساس بھی ان کی غزل کے اندر, ان کے اشعار میں محسوس ہو رہا ہے. محمد الوی نے اس شعر میں اپنی ذاتی زندگی کے حوالے سے ماضی کی اور متوسط طبقے کی قصواتی زندگی کو بیان کیا ہے, جس سے اس وقت کی معیاری زندگی اور سماجی حالات کا بھی اندازہ ہوتا ہے. متوسط جو اوسط درجے کے ہوتے ہیں, مڈل کلاس ہوتے ہیں, ان طبقوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. وہ اپنے گھر میں طوطا پالتے ہیں, گھر میں عورتیں ہی سارے کام کرتی ہیں, اپنے مزے کے لیے وہ نوٹنکی وغیرہ دیکھتے ہیں, کٹ پتلی کا کھیل دیکھتے ہیں. وہ زندگی قصبات کی انہوں نے ظاہر کی ہے. اب بھی گاؤں میں نوٹنکی آتی ہوگی, کٹ پتلی کا کھیل اب بھی ہوتا ہوگا. غزل کے مطلع کی طرح اس شعر میں بھی محمد الوی نے گاؤں اور قصبے کی اس مخصوص زندگی اور تہذیب و ثقافت کی منظر کشی کی ہے جہاں عام لوگوں اور بچوں کی دلچسپی تفریح کا ذریعہ ریڈیو, ٹی وی اور سنیما ہال نہیں بلکہ نوٹنکی اور کٹ پتلی کا کھیل تماشا رہا کرتا تھا. میں ابھی آپ کو بتا چکا ہوں, قدیم وقت کے اوپر جب ٹی وی نہیں ہوتا تھا, موبائل نہیں ہوتا تھا, دل بہلانے کا اور کوئی ذریعہ نہیں ہوا کرتا تھا, تب نوٹنکی اور کٹ پتلی کے کھیل کے ذریعے ہی لوگ اپنا دل بہلایا کرتے تھے. اس طرح کے ناٹک گاؤں میں ہوتے تھے تو بہت سارے لوگ وہاں پر آ کر بیٹھ جاتے تھے, اور کئی بار ایک دن سے زیادہ کا وقت بھی لگ جاتا تھا نوٹنکی کے اندر, تو وہ کئی دن تک وہاں پر بیٹھے ہوئے دیکھا کرتے تھے. اسی طرح سے اس شعر میں بھی شاعر نے اپنے بچپن کے انہی ایام کو پیش کیا ہے جب وہ گاؤں میں رہتا تھا اور نوٹنکی اور کٹ پتلی کے کھیل تماشوں سے دل بہلایا کرتا تھا. شاعر سوچتا ہے کہ کیا وہ کھیل اب بھی ہوتے ہوں گے, اور یہ بھی خیال کرتا ہے کہ شاید ہوتے ہوں. شہر کے لہجے میں خواہش, تجسس اور افسردگی سمجھ سکتے ہیں ہم. دونوں چیزیں, تینوں چیزیں نظر آ رہی ہیں. یہاں پر خواہش بھی نظر آ رہی ہے, کیا پتہ ہوتے ہوں, تجسس ہوتے ہوں گے یا نہیں ہوتے ہوں گے ہمیں پتہ نہیں, اور افسردگی کہ ہوتے ہوں گے لیکن میں وہاں پر موجود نہیں ہوں. خود کے نہیں ہونے کا افسوس بھی شاعر کو اس جگہ کے اوپر ہو رہا ہے. پھر اپنا بچپن آنکھوں میں گھوم گیا, ایک بچہ سکول میں پھر روتا ہوگا. اب اسکول میں بچہ کوئی روتا ہوا جا رہا ہے تو شاعر کو پھر اپنا بچپن کا زمانہ یاد آ گیا. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ہو سکتا ہے کہ شاعر کو بھی اسکول میں کبھی رونا آیا ہو, اسکول میں کبھی تڑپ پیدا ہوئی ہو, گھر کے بارے میں, گھر کی یاد آئی ہو. اس شعر میں شاعر نے اپنے بچپن کے اس زمانے کو یاد کیا ہے
جب وہ اسکول جایا کرتا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اسکول جانے یا اسکول سے آتے ہوئے بچوں کو دیکھ کر شاعر کو اپنا بچپن اور وہ اسکول یاد آنے لگتا ہے، جہاں بچے اپنی خاص نفسیات اور مزاج کے تحت گھر کو یاد کر کے بھوک پیاس سے یا استاد کی سختیوں سے یا اپنی آزادی ختم ہونے کی وجہ سے روتے تھے۔ شاعر نے ان باتوں کو کچھ ایسے الفاظ میں بیان کیا ہے جس سے اس بات کا بخوبی اندازہ ہونے لگتا ہے کہ اس تمام عمل میں وہ خود بھی شریک تھا۔ کبھی نہ کبھی شاعر خود بھی رویا ہوگا، کبھی نہ کبھی شاعر کو اسکول جاتے ہوئے جھجک آئی ہوگی، رکنا چاہا ہوگا، لیکن زبردستی اسکول بھیجا ہوگا۔ تو ابھی بھی میں نے آپ کو بتایا کہ زندگی سے جڑی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ ہمیشہ یاد آتی رہتی ہیں، ہمیشہ ان کو لوگ یاد کرتے رہتے ہیں، اور اسی کو شاعر نے شاعری اشعار کی شکل میں ہمارے سامنے پیش کر دیا ہے۔ زندگی کی سچائی بیان کرنے کے لیے محمد علوی جانے جاتے ہیں۔ سارا جنگل بھرا ہوا ہے پیڑوں سے، جنگل میں بھی پیڑ کوئی بوتا ہوگا۔ اس شعر میں شاعر نے دیہات سے تعلق رکھنے والے فطری مناظر پیش کیے ہیں۔ ان مناظر کو پیش کرنے کے ساتھ ساتھ بچوں کے عام نفسیات اور مشاغل بھی بیان کیے ہیں۔ عام طور پر دیہات اور قصبوں میں بچے کھلے میدان اور باغات میں کھیلنا پسند کرتے ہیں، اور شاعر کو اپنے بچپن کا زمانہ یاد آتا ہے جب وہ دوسرے بچوں کے ساتھ جنگلوں میں پیڑ پودے لگایا کرتے تھے۔ تو ایک چیز تو یہ کہ شاعر پیڑوں کو دیکھ کر تجسس کے اندر ہے اور اندازہ لگا رہا ہے کہ اتنے سارے پیڑ ایک جگہ موجود ہیں، کیا کوئی پیڑ لگانے والا موجود ہوگا، کسی نے درخت لگائے ہوں گے۔ اور دوسرا معنی یہ نکلتے ہیں کہ شاعر ہو سکتا ہے خود بھی جا کر جنگلوں کے اندر پیڑ لگایا کرتا ہوگا، درختوں کے پودے لگایا کرتا ہوگا۔ اب اتنے سارے لگے ہوئے دیکھیں، اتنے سارے بڑے دیکھے ہیں، تو اس کو یاد آ رہا ہو، کیا پتہ آج بھی کوئی وہاں پر پودے بوتا ہوگا یا نہیں بوتا ہوگا۔ شاعر جن مناظر اور ماحول کا ذکر کر رہا ہے وہ اس کے حافظے کا حصہ ہونے کے ساتھ ساتھ اس کو اپنی جڑوں سے وابستہ رکھنے کا وسیلہ بھی ہے۔ جنگل جو پہلے ہی درختوں اور پیڑوں سے بھرا رہتا ہے، اس میں پیڑ بونا شاعر کی مخصوص نفسیات اور حافظے کا غماز ہے۔ اس کو شاعر کو پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں، ہو سکتا ہے وہ ان جنگلوں میں کبھی جاتا ہو، وہاں پر چھوٹے درختوں کے پودے لگاتا ہو، وہ اور بھی وہاں پر پودے بوتا ہوگا۔ تو اب وہ چیزیں جب دیکھی اس نے ساری کی ساری، تو پھر سے یاد آ گئی کہ اتنے بڑے بڑے درخت ہیں، اتنے بڑے بڑے پیڑ یہاں پر موجود ہیں، کہ اب بھی کوئی بچہ ان درختوں کے اندر بیچ میں جا کر، وہاں جنگل میں جا کر پودے لگاتا ہوگا، بوتا ہوگا، یا پھر یہ اب بچوں سے خالی ہو گئے، ویران ہو گئے ہیں۔ کس نے گھر کی پہلی اینٹ رکھی ہوگی، سب سے پہلے ہل کس نے جوتا ہوگا۔ یہاں پر دنیا کے نظام کے بارے میں بات ہو رہی ہے، پہلی کھیتی اور پہلی گھر بنانے کی بات، بنیاد ڈالنے کی بات ہو رہی ہے۔ ظاہری طور پر اس شعر میں کھیتی اور ابتدا اور گھر کی تعمیر سے متعلق مضمون بیان کیا گیا ہے، لیکن معنوی اعتبار سے یہ شعر تخلیق کائنات اور دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کی آمد کی طرف اشارہ کرتا ہے، کیونکہ پہلے شخص دنیا کے اندر آدم علیہ السلام ہی ہیں، ان کے بعد ہی کھیتی بھی شروع ہوئی، ان کے بعد ہی گھر وغیرہ بھی بنائے گئے، تو شروعات وہیں سے مانی جاتی ہے۔ گھر کی پہلی اینٹ رکھنا دنیا میں انسان کی پہلی بار بود و باش اور اختیار کرنے اور ہل جوتنا، دنیا میں زندگی گزر بسر کرنے کے لیے وسائل کی تلاش کرنے کی جانب اشارہ کرنا ہے۔ ہل جوتنا ہے تو اس کا مطلب ہے ہم محنت کر رہے ہیں کچھ حاصل کرنے کے لیے۔ جب ہل جتے گا تب وہاں پر بیج ڈالے جائیں گے، تب وہاں فصل پیدا ہوگی، تب اس فصل سے ہم کچھ حاصل کرتے ہیں۔ یہ جستجو کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، جد و جہد کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ کام دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کے آنے کے بعد سے شروع ہوا تھا۔ آدم سے پہلے یہاں پر زندگی کی کوئی نمونات، کوئی اثرات موجود نہیں تھے۔ اب پھر اپنے ماضی کو یاد کر رہے ہیں اور پھر اپنی ماں کو یاد کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ کوئی نہیں کہتا اب الوی جاگو بھی، دن چڑھایا اتنا کوئی سوتا ہوگا۔ صبح کا وقت ہے، کافی وقت ہو گیا، دن چڑھا گیا، سورج اوپر آ گیا ہے۔ پہلے تو ہماری ماں ہمیں اٹھا دیا کرتی تھی، ہمارے گھر والے، دوسرے لوگ، بچے ہمیں اٹھا دیا کرتے تھے۔ اب میں تنہا ہوں، اکیلا ہوں، تنہائی میرے ساتھ ہے، کوئی اٹھانے والا نہیں ہے، کوئی نہیں کہتا کہ الوی اب اٹھو، صبح ہو گئی، دن چڑھ آیا ہے۔ مقطع میں شاعر نے خالص ذاتی حوالے سے کام لیتے ہوئے پوری غزل میں پیش کی گئی فضا کو نقطہ عروج پر پہنچا دیا ہے۔ یعنی پوری غزل کے اندر جو باتیں کر رہے تھے، اپنے ماضی کو یاد کر رہے ہیں، جنگلوں کو یاد کر رہے ہیں، اپنے کھیتوں کو یاد کر رہے ہیں، اپنے گھر کو یاد کر رہے ہیں، اپنی ماں کو، پنجرے کو، طوطے کو، سب کو یاد کر رہے ہیں، اسکول کو بھی یاد کیا ہے۔ اب یہاں پر آ کے پورا کا پورا مواد سامنے آ گیا، پوری چیز سامنے آ گئی ہے کہ وہ پہلے ہوا کرتے تھے، ماضی کی باتیں تھیں، اب میں اکیلا ہوں، کوئی میرے ساتھ نہیں ہے، اب وہ سب کام کرنے والے موجود نہیں ہیں، دنیا میں اکیلا آیا تھا اور اب اکیلا ہی مجھے یہاں سے جانا ہے۔ تو بچپن سے وابستہ انہی یادوں سے مربوط کر دیا ہے جن سے غزل شروع ہوئی تھی۔ شاعر اپنے بچپن کے ان ایام کو یاد کر رہا ہے
جب وہ دیر تک سوتا تھا اور اس کی ماں اس کو بار بار جگایا کرتی تھی۔ شاعر کا کہنا ہے کہ اب جب کہ وہ بڑا ہو چکا ہے، اب دیر تک سونے پر کوئی جگانے والی شخصیت موجود نہیں ہے، اب تنہا رہ گیا ہے، کوئی اس کے ساتھ نہیں ہے، نہ اب اس کا گاؤں ہے، نہ اس کی ماں ہے، نہ اس کے ساتھی ہیں، نہ اس کے دوست ہیں، نہ اس کے ساتھ درختوں میں، جنگلوں میں پیڑ بونے والے، پودے لگانے والے بچے موجود ہیں، کوئی نہیں ہے۔ اب اکیلے ہی زندگی کا سفر اس کو کاٹنا ہے، اکیلے ہی زندگی اس کو گزارنا ہے۔ اس طرح سے یہاں پر ہماری یہ غزل مکمل ہو جاتی ہے۔ غزل کی ہم نے تشریح میں نے آپ کو سمجھایا، خلاصہ آپ کو بتایا، اور اس کے بعد جو آپ کی کتاب میں تشریح دے رکھی ہے اس کو بھی ہم نے پڑھا، اس کو بھی ہم نے سمجھا۔ آسان غزل ہے، سیدھے الفاظ سادگی کے ساتھ کہے گئے ہیں، کوئی بناوٹ، کوئی تصنع غزل کے اندر نہیں ہے۔ اس طرح کے لفظ استعمال کیے گئے ہیں جو عام زندگی کے اندر استعمال کیے جاتے ہیں، روزمرہ کے لفظ یہاں پر اس غزل میں استعمال کیے گئے ہیں۔ یہی محمد علوی کی خاصیت ہے، اور یہی محمد علوی کو دوسرے شعراء سے الگ کرتی ہے۔ جدید شاعری کے لیے جانے جاتے ہیں، جدید انداز کے لیے جانے جاتے ہیں۔ یہاں پر ہمارا سبق مکمل ہو گیا ہے۔ اگلے سبق کے ساتھ میں پھر آپ کے سامنے حاضر رہوں گا۔ اجازت دیجیے، الوداع۔